السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عبدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں ایک ذرا حساس موضوع پر لے کے آئی ہوں ویڈیو یہ اس لڑکی کے اوپر ہے جس نے ابھی حال میں طلاق لے کر اپنے شوہر سے جرمنی میں رہتے ہوئے طلاق لے کر برطانیہ کے ایک شہری سے شادی کی جرمنی میں جو رہ رہا تھا وہ بھی پاکستانی اور جو برطانیہ میں رہ رہا تھا وہ بھی پاکستانی اب دیکھیے کہ خلیل الرحمن صاحب نے جو کہا دو ٹکے کی عورت تو اس کے آگے کسی خاتون نے لگایا آدھے ٹکے کا مرد دیکھیے یہ کتنے کتنے زیادہ افسوس کی بات ہے کہ ایک شخص دیکھ رہا ہے کہ ایک لڑکی اپنے شوہر کے گھر میں بسی ہوئی ہے بچوں کے ساتھ ایک نہیں دو بچوں کے ساتھ اور اس کو پھر کسی بھی طریقے سے ورغلا کے اور اس کو پھر گھر اجاڑ کے اس کا اور اپنا آنگن بسایا جائے یہ انتہا درجے کا مجرمانہ فعل ہے اور ابھی دنیا میں اس کے لیے کوئی قانون نہیں بس بنا ہے لیکن بہرحال اللہ کے گھر اس کا ضرور حساب ہوگا اور آج کے زمانے میں میں کوئی دارو سے پہلے ان مردوں کو کہوں گی جو کہ وبا عام ہو گئی ہے جو کہ وہ کرتے ہیں دوسروں کے گھر اجاڑتے ہیں اور پھر اس اجڑی ہوئی لڑکی کو اپنے گھر کے آنگن میں جگہ دیتے ہیں یہ شادیاں کتنی چل پاتی ہوں گی یہ تو میں نہیں جان سکتی ہوں لیکن میری نظر میں یہ دوسری شادی ہے جس نے اپنا دوسرے کا آنگن اجاڑا اپنا آنگن بسایا لیکن پھر وہ یہ نیا آنگن بھی اس کو راس نہیں آیا اس مرد كو براس نہیں آیا اور اس لڑکی کو بھی راس نہیں آیا جس نے اپنے دو بچے چھوڑ کر دوسرا شوہر کیا تھا کمزوریاں کس شخص میں نہیں ہوتی ہیں اگر شوہروں میں ہوتی ہیں تو یقیناً لڑکیوں میں بھی ہوتی ہیں شادی کمپرومائز کا نام ہے محبت کے ساتھ اخوت کے ساتھ گھر کا آنگن جو بسایا جاتا ہے اس میں بچے بھی اچھے طریقے سے پروان چڑھتے ہیں اور ان کے لیے ان کا مستقبل بہترین ہوتا ہے ان کے دامن پہ داغ نہیں ہوتا ہے کہ ان کی ماں نے ان کے باپ کو چھوڑ دیا تھا یا ان کے باپ نے کسی دوسری لڑکی کا گھر اجاڑ کر اپنا آنگن بسایا تھا اس انتہا درجے کے مجرمانہ فعل کو کیا کہا جائے گا یہی کہا جائے گا نا دو ٹکے کی عورت تو آدھے ٹکے کا مرد اس لڑکی کو بھی حیا نہیں آئی اب وہ کہہ رہی تھی دوسری شادی کے بعد کہ شوہر مارتا تھا اب دوسری طلاق کے بعد وہ کہہ رہی ہے دوسرا بھی مارتا ہے تو وہ جو مار کھا رہی تھی پہلے شوہر کے گھر میں وہ شوہر کیسا تھا جس نے ٹک ٹاک بنانے کی اجازت دی تھی جس نے اتنی آزادی کی اجازت دی تھی پھر وہ شوہر کیوں برا ہو گیا صرف اس لیے کہ اسے دوسرا شوہر کرنا تھا اور دوسرا شوہر کیوں کرنا تھا میں تو یہ گمان نہیں کروں گی تاکہ میں گنہ گار نہ بنوں لیکن جو میں نے اپنی عمر کے حساب سے تجربہ حاصل کیا وہ جب مرد دیکھتے ہیں کہ ایک لڑکی سونے کی چڑیا بلکہ سونے کے انڈے دینے والی مرغی بنی ہوئی ہے تو وہ پانسے پھیک پھیک کے اس لڑکی کو اپنی طرف راغب کرتے ہیں اور پھر چاہتے ہیں کہ وہ پیسہ ان کی جیب میں جائے لیکن پہیا الٹا چل جاتا ہے یہاں مجھے نہیں معلوم کہ دارو کے ساتھ کیا پیش آیا ہے کہ دوسرے شوہر نے بھی اس کو چھوڑ دیا ہے اور اب وہ تنہا ہے مجھے نہیں معلوم یہ سب یوٹیوب پہ موجود ہے جو میں بتا رہی ہوں آپ سب بھی دیکھ رہے ہوں گے اور اتنی جلدی طلاق چلو کچھ عرصے رک جاتی لیکن اتنی جلدی طلاق وہ بھی اس لیے کہ مارتا ہے شوہر تو بتائیے کیا برا تھا پہلا شوہر پہ کیا برا تھا اسی طریقے سے میں نے ایک کہانی سنی مجھے بیٹی نے بتائی جو اس وقت یونیورسٹی میں پہنچ گئی تھی اس نے مجھے بتایا کہ ہم چھوٹے چھوٹے تھے جب ہماری ماں نے ہمارے باپ کو چھوڑ دیا تھا جب ہم بڑے ہوئے اور ہم نے اپنی امی سے وجہ پوچھی تو انہوں نے کہا انڈرسٹینڈنگ نہیں تھی اس کے بعد جب وہ لڑکی تھوڑی بڑی ہوئی تو اس کی ماں نے کہا کہ میرا باس مجھ سے شادی کرنا چاہتا ہے وہ خود بھی شادی شدہ ہے لیکن میں تم سے پوچھ رہی ہوں کہ کیا میں شادی کر لوں اس نے کہا ٹھیک ہے کر لیجے اور اس نے ماں نے نکاح کر لیا اور نکاح کے تقریباً تین برس کے بعد پتہ چلا کہ وہ موصوف نے دوسرے موصوف نے بھی ان کو طلاق دے دی ہے اور وہ بچی کہہ رہی تھی مجھ سے کہ ہمارے ہمارے گھر میں تین منزلیں ہیں جن میں ہمارے پانچ ماموں رہتے ہیں اور ہم جو رہ رہے تھے تو ایک کمرہ ہمیں ملا ہوا تھا باقی گھر تقسیم تھا ہوا تھا ماموں میں ماموں ممانی میں کہہ رہی تھی اب طلاق کے بعد کیا ہوگا یہ طلاق ہونے والی تھی ماں کو کیونکہ بتا دیا تھا کہ اب میں طلاق دینے والا ہوں دوسرے شوہر نے کہنے لگی پھر ہاں کیا ہوگا ہم دوبارہ اسی تین منزلہ گھر میں چلے جائیں گے تین منزلہ گھر کے ایک کمرے میں وہ روتے ہوئے مجھ سے کہہ رہی تھی بتائیے آنٹی میرا باپ کیا برا تھا انڈرسٹینڈنگ نہیں تھی نا تو دوسرے سے انڈرسٹینڈنگ کیوں نہیں ہوئی دوسرا بھی برا تھا اس لیے لڑکیاں یہ سوچیں آگے ان کے بچوں خاص طور سے جن کے بچے ہو چکے ہیں کہ وہ اپنے سسرال کو اپنے فیور میں لائیں اپنے شوہر کو اپنے فیور میں لائیں اور کوئی دارو بننے سے گریز کریں یہ جوانی چار دن کی ہوتی ہے جوانی کے یہ چند دن گزرتے ہیں اور پھر عمر چہرے پر ہوتی ہے پھر عورت چاہے کتنی حسین و جمیل ہو وہ لڑکی لڑکی نہیں رہتی وہ خاتون بن جاتی ہے اور یہ منزل آنے سے پہلے وہ لڑکی سوچے ضرور سوچے کہ میرے بچوں کا کیا مستقبل ہوگا ان کو زمانہ کیا کہے گا یہ زمانے کو کیا جواب دیں گے اس لیے بہت بہتر ہوگا کہ وہ اپنے حال اور مستقبل کو محفوظ کریں اور ایسے مرد جو ان کو للچا رہے ہیں کسی بھی طریقے سے لالچ دے رہے ہیں پیسے کی گھر کی یا اور کسی چیز کی اپنی محبت کی وہ سوچیں کہ یہ دو بچے جو آئے ہیں وہ, وہ بھی تو آخر کسی رشتے کی اس سے آئے ہیں نا اب اندارو کہہ رہی ہے دو سال سے نہیں تھے یعنی دو سال سے تعلقات نہیں تھے تو یہ بچی تو پچھلے برس پیدا ہوئی ہے باقاعدہ بی بی شاور دھوم دھام سے کرنے کے بعد تو یہ جھوٹ بولنے سے بھی پہلے تھوڑا سا اپنے آپ کو راضی کریں کہ ہمیں جھوٹ نہیں بولنا ہے ہمیں خدا کو مو دکھانا ہے ایک دن چلے جانا ہے مٹی میں مل جانا ہے اور آپ کے جتنے اعمال ہیں نیک اعمال ہیں وہ سب خدا کے گھر جمع ہو جائیں گے یہ بہت دکھ بھری وہ ہے کہانی کہ ننے ننے بچے ماں سے جدا ہیں اور باپ سے بھی جدا ہیں باپ یہاں جرمنی میں ہے بچے وہاں ہیں سنا ہے کہ دبئی میں اپنے ددیال کے رشتہ داروں کو بھیج دیے گئے ہیں یہی انجام ہوتا ہے اتنے ننے بچے کیسے پل رہے ہوں گے یہ ہر ماں اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے سوچے اگر ان کے گھروں میں اتنی آزاد خیال لڑکیاں ہیں تیار ہیں کوئی اندارو بننے کو تو انہیں تربیت دیجیے انہیں بتائیے کہ بے ایمانی نہیں کرتے ہیں بے ایمانی خدا کے گھر جمع ہو جاتی ہے اور پھر اس کی سزا ضرور ملتی ہے اللہ تعالی ہم سب کی بیٹیوں کو نیک ہدایت دے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خیر المرسلین و الطیبین الطاہرین اپنی میزبان کو اجازت دیجیے خدا حافظ